أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم حاميم حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب نازل کرنا ہے کتاب کا. من اللہ اللہ کی طرف سے. العزیز جو زبردست ہے. الحکیم حکمت والا ہے. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. ما خلقنا السماوات نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں کو. والارض اور زمین کو. وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے. إلا بالحق مگر حق کے ساتھ. وأجل مسمى اور مقرر مدت تک کے لیے. والذين اور وہ لوگ. كفروا جنہوں نے كفر کیا. عما اس چیز سے جو. انذروا وہ خبردار کیے گئے. معرضون اعراض برتنے والے ہیں. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض. أم لهم شرك في السماوات. أم لهم شرك في السماوات. إيتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. إيتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن صادقين. قل کہہ دیجئے. أرأيتم کیا دیکھا تم نے غور کیا تم نے. ما تدعون جن کو تم پکارتے ہو. من دون اللہ اللہ کے سوا. ارونی دکھاؤ مجھ کو. ماذا خلقوا کیا کچھ انہوں نے پیدا کیا ہے. من الارض زمین سے. ام یا. لهم ان کے لیے. شرکن کوئی حصہ ہے. فی السماوات آسمانوں میں. ایتونی لاؤ میرے پاس. بکتابن کوئی کتاب. من قبل هذا اس سے پہلے. او یا. اثارتن باقی ماندہ. من علمن علم میں سے. ان کنتم اگر ہو تم. صادقین سچے. ومن اضل ممن
يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون ومن أضل اور کون زیادہ بھٹکا ہوا ہو سکتا ہے ممن اس سے جو یدعو پکارتا ہے من دون اللہ اللہ کے سوا من جو لا یستجیب لہو نہیں جواب دے سکتے اس کے لیے الى یوم القیامہ قیامت کے دن تک وہم اور وہ عن دعائهم ان کی پکار سے غافلون غافل ہیں وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ وَإِذَا اور جب حُشِرَ النَّاسُ جمع کیے جائیں گے لوگ کانو وہ ہوں گے لہم ان کے لیے اعداء دشمن وکانو اور وہ ہوں گے بعبادتہم ان کی عبادت کے کافرین منکر وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ وَإِذَا اور جب تُتْلَى پڑھی جاتی ہیں عَلَيْهِمْ ان پر آیاتنا بینات ہماری روشن نشانیاں قال الذین کفروا کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا للحق حق کے لیے لما جاءہم جب وہ آ گیا ان کے پاس ھذا سحر مبین یہ ہے جادو کھلا ام یقولون افتراہ ام یقولون افتراہ قل ان افتریته فلا تملکون لی من اللہ شیئا قل ان افتریته فلا تملکون لی من اللہ شیئا هو اعلم بما تفیضون فیه هو اعلم بما تفیضون فیه كفى به شهيدا بيني وبينكم كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم وهو الغفور الرحيم ام يقولون افترى یا وہ کہتے ہیں کہ اس نے گھڑ لیا اس کو قل کہہ دیجئے ان افتریته اگر میں نے گھڑ لیا ہے اس کو فلا تملکون لی تو نہیں تم مالک ہو سکتے میرے لیے من اللہ اللہ سے شیئن کسی چیز کے ہوا اعلم
وہ خوب جانتا ہے. بما ساتھ اس کے جو تفیدونا تم پڑھتے ہو یا شروع کرتے ہو تم گھستے ہو فی ہی اس میں کفا بھی کافی ہے ساتھ اس کے شہیدن گواہ ہونا بینی و بینکم میرے درمیان اور تمہارے درمیان وہو الغفور الرحیم اور وہ غفور الرحیم ہے. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين قل كه ديجي ما كنت نهيهما بدعن نیا انوکھا من الرسل رسولوں میں سے وما ادری اور میں نہیں جانتا ما یفعل بی کیا کیا جائے گا میرے ساتھ ولا بکم اور نہ تمہارے ساتھ ان اتبعو نہیں میں پیروی کرتا الا مگر ما جو یوحا وحی کی جاتی ہے الیہ میری طرف وما انا اور نہیں میں الا مگر نذیر مبین خبردار کرنے والا کھلم کھلا. قل ارأيتم ان كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد قل ارأيتم ان كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين اللہ لا يهدي القوم الظالمين. قل کہہ دیجئے ارأیتم کیا سوچا تم نے ان کانا اگر ہے من عند اللہ اللہ کی طرف سے وکفرتم بھی اور کفر کیا تم نے ساتھ اس کے وشہد شاہد اور گواہی دے چکا ایک گواہ من بنی اسرائیل بنی اسرائیل میں سے الا مثلہ اوپر اس کی مانند کے فآمنا وہ ایمان لے آیا واستکبرتم اور تم نے تکبر کیا ان اللہ بے شک اللہ تعالی لا یہدی نہیں ہدایت دیتا القوم الظالمین ظالم قوم کو. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم وقال الذين كفروا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا للذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے لو کان خیرن اگر ہوتا وہ اچھا ما سبقونا نہ وہ سبقت لے جاتے ہم پر الیہ طرف اس کے وَإِذْ لَمْ اور جبکہ نہیں یَحْتَدُو بِهِ انہوں نے ہدایت پائی ساتھ اس کے فَسَيَقُولُونَ تو ان قریب وہ کہیں گے هَذَا یہ اِفْكٌ قَدِيم جھوٹ ہے پرانا وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين ومن قبله اور اس سے پہلے كتاب موسى موسى علیہ السلام کی کتاب اماما رہنما ورحمتا اور رحمت کے طور پر آ چکی ہے بریکٹ میں لکھ لیں وَحَاذَا كِتَابٌ اور یہ کتاب مصدقٌ تصدیق کرنے والی ہے لِسَانًا عَرَبِيًّا عربی زبان میں ہے لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا تاکہ متنبہ کرے ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا وَبُشْرَى اور خوشخبری للمحسنین نیکوکاروں کے لیے اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ربنا اللہ ہمارا رب اللہ ہے ثُمَّ اسْتَقَامُوا پھر انہوں نے استقامت اختیار کی یا جم گئے فلا خوف علیہم تو نہیں کوئی خوف ان پر ولا ہم اور نہ وہ یحزنون وہ غمگین ہوتے ہیں أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون أولئك یہی لوگ اصحاب الجنہ جنت کے ساتھی ہیں یا جنت والے ہیں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں جزاءً بدلہ ہے بما کانو بوجہ اس کے جو تھے وہ یعملون
وہ عمل کرتے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين إني تبت إليك وإني من المسلمين ووصينا الإنسان اور وصیت کی تاکید کی ہم نے انسان کو بوالدیہ احسانا اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنے کی حملت ہو اٹھایا اس کو امہو اس کی ماں نے کرہن تکلیف میں وودعت ہو اور جنم دیا اس کو کرہن ناگواری میں وحملہو اور حمل اس کا اٹھانا اس کا وَفِصَالُهُ اور دودھ چھڑانا اس کا 30 شهرًا 30 ماہ تھا حتیٰ یہاں تک کہ اِذَا بَلَغَ جب وہ پہنچ چکا اَشُدَّهُ اپنی جوانی کو وَبَلَغَ اور پہنچا 40 سنة 40 سال کو قالا کہا ربی اے میرے رب اوزعنی مجھے توفیق دے ان اشکر کہ میں شکر ادا کروں نعمت کا تیری نعمت کا اللتی وہ جو انعامتا انعام کی تو نے علیہ مجھ پر وَعَلَى وَالِدَيَّ اور میرے والدین پر وَأَن اور یہ کہ عَمَلَ صَالِحًا میں عمل کروں صالح تَرْضَاهُ تو راضی ہو جائے اس پر وَأَصْلِحْ لِي اور اصلاح کر دے میرے لیے درست کر دے میرے لیے فی ذریتی میری اولاد میں یا درستی کر دے میرے لیے میری اولاد میں اِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ بے شک میں نے توبہ کی تیری طرف وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور بے شک میں مسلمانوں میں سے ہوں
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون وعد الصدق الذي كانوا يوعدون أولئك الذين يهي وہ لوگ ہیں نتقبل انہم ہم قبول کر لیتے ہیں ان سے احسن ما عملو بہترین جو انہوں نے عمل کیے ونتجاوزو اور ہم درگزر کر دیتے ہیں تجاوز کر جاتے ہیں عن سیئاتہم ان کی برائیوں سے فی اصحاب الجنہ جنت والوں میں ہوں گے وعد الصدق سچا وعدہ الذی وہ جو کانوا یعدون وہ وعدہ دیے جاتے تھے والذی قال لوالدیہ اف لکما اتعدانی ان اخرج وقد خلت القرون من قبلی وهما يستغيثان اللہ والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا والذی اور وہ شخص قال جس نے کہا لوالدی ہی اپنے والدین سے اف لکما اف تم دونوں پر اتعدانینی کیا تم مجھے خوف دلاتے ہو ان اخرجا کہ میں نکالا جاؤں گا وقد خلت القرون حالانکہ تحقیق گزر چکی نسلیں من قبلی مجھ سے پہلے وہما یستغیثان اللہ اور وہ دونوں اللہ سے فریاد کرتے ہوئے کہتے ہیں یعنی اپنے بیٹے کو ویلکا تیرا برا ہو آمن ایمان لیا ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے فیقول تو وہ کہتا ہے ما ہذا نہیں یہ الا مگر اساطیر الاولین کہانیاں ہیں پہلوں کی أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين إنهم كانوا خاسرين أولئك الذين یہی وہ لوگ ہیں حق حق ہو گئی علیہم ان پر
القول بعض في أمم گروہوں میں قد خلط تحقیق گزر چکے من قبلهم ان سے پہلے من الجن والانس جن و انس میں سے انہم بے شک وہ کانو خاسرین تھے وہ خسارہ پانے والے وَلِكُلٍ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَلِكُلٍ دَرَجَاتٌ اور واسطے ہر ایک کے درجے ہیں مما عملوا اس میں سے جو انہوں نے عمل کیے وَلِيُوَفِّيَهُمْ اور تاکہ پورا پورا بدلہ دے ان کو اعمالہم ان کے اعمال کا وہم اور وہ لا یظلمون ظلم نہ کیے جائیں گے ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون ويوم أرجستن يعرض الذين پیش کیے جائیں گے وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا على النار آگ پر کہا جائے گا اذهبتم لے گئے تم طیباتكم اپنی نعمتیں فی حیاتکم الدنیا اپنی دنیا کی زندگی میں واستمتعتم اور فائدہ اٹھا لیا تم نے بہا ساتھن کے فالیوم تو آج کے دن تجزون تم جزا دیے جاؤ گے عذاب الہون عذاب رسوائی کا بما کنتم بوجہ اس کے جو تھے تم تستکبرون تم تکبر کرتے فی الارض زمین میں بغیر الحق ناحق وبما کنتم اور بوجہ اس کے جو تھے تم تفسقون نافرمانی کرتے واذکر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه الا تعبدوا الا الله واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم أخاف عليكم عذاب يوم عظيم واذكر
اور ذکر کیجئے۔ اخا آدن، آد کے بھائی کا۔ از جب۔ انذر، اس نے خبردار کیا۔ قومہ، اپنی قوم کو۔ بالاحقاف، احقاف میں۔ وقد خلت، اور تحقیق گزر چکے تھے۔ النذر، خبردار کرنے والے۔ من بین یدیہ، اس سے پہلے، اس کے آگے۔ ومن خلفہ، اور اس کے پیچھے۔ اللہ تعبدو، کہ نہ تم عبادت کرو۔ الا اللہ، مگر اللہ کی۔ انی، بے شک میں۔ اخاف علیکم، میں ڈرتا ہوں تم پر۔ عذاب، عذاب سے۔ یوم عظیم، بڑے دن کے۔ قالوا اجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قالوا اجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قالوا، انہوں نے کہا، اجئتنا، کیا تو آیا ہے ہمارے پاس؟ لتأفکنا، تاکہ تو برگشتہ کر دے ہم کو، پھیر دے ہم کو۔ ان آلہتنا، ہمارے الہوں سے۔ فأتنا، پس لے آ ہمارے پاس۔ بما تعدنا، ساتھ اس کے جو تو ڈراتا ہے ہم کو۔ ان کنتا، اگر ہے تو۔ من الصادقین، سچوں میں سے۔ قال انما العلم عند الله وابلغكم ما ارسلت به ولكني اراكم قوما تجهلون. قال انما العلم عند الله وابلغكم ما ارسلت به ولكني قوما تجهلون. قال، اس نے کہا، انما العلم، بے شک علم، عند اللہ، اللہ کے پاس ہے۔ وابلغکم، اور میں پہنچا رہا ہوں تم کو۔ ما ارسلت به، جو میں بھیجا گیا ساتھ اس کے۔ ولیکنی، لیکن میں۔ اراکم، دیکھتا ہوں تم کو۔ قوماً، ایک قوم۔ تجہلون، تم جہالت برت رہے ہو۔ فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. بل هو ما استعجلتم به. بل هو ما استعجلتم به. ريح فيها عذاب أليم. ريح فيها عذاب أليم. فلما، تو جب، رأوه، انہوں نے دیکھا اس کو، عارضا، بادل، مستقبلا، آنے والا،
اودیتہم ان کی وادیوں کو. قالو انہوں نے کہا ہاذا یہ عارضن بادل ہے ممطرنا می برسانے والا ہے ہم کو بل بلکہ ہوا وہ مستعجل تم بہ جس کی تم جلدی مچا رہے ہو ساتھ اس کے ریحن ایک ہوا ہے فیہا اس میں عذاب علیم دردناک عذاب ہے تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين كذلك نجزي القوم المجرمين تدمرو ہلاک کرتی ہے کل شیئن ہر چیز کو بِأَمْرِ امر ربها اپنے رب کے حکم سے فاصبحوا تو وہ ہو گئے لا یرا الا مساکنهم نہ دکھائی دیتے تھے مگر ان کے گھر کذالک اسی طرح نجز القوم المجرمین ہم بدلہ دیا کرتے ہیں مجرم قوم کو وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا إِن مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا إِن مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد اور البتہ تحقیق مکناہم بسایا ہم نے ان کو فیما اس میں جو ام مکناکم فی نہیں بسایا ہم نے تم کو اس میں وجعلنا لہم اور بنائے ہم نے ان کے لیے سمعن کان و ابصارن اور آنکھیں و افئدہ اور دل فما اغنا عنہم تو نہ کام آئے ان کو سمعہم ان کے کان ولا ابصارہم اور نہ ان کی نگاہیں آنکھیں ولا افئدتهم اور نہ ان کے دل من شيء کچھ بھی اذ کانوا جب تھے وہ یجحدون انکار کرتے بآیات اللہ اللہ کی آیات کا وحاق بهم اور گھیر لیا ان کو ما کانوا بہ یستہزئون
جو تھے وہ ساتھ اس کے مذاق اڑاتے. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا اور البتہ تحقیق ہلاک کر دیا ہم نے, مَا حَوْلَكُمْ جو تمہارے آس پاس ہے, من القرى بستیوں میں سے, وصرفنا الآیات اور پھر پھر کر لائے ہم آیات, لعلهم يرجعون شاید کہ وہ لوٹ آئیں. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة. بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. فلولا تو کیوں نہ, نصرهم مدد کی ان کی, الذین ان ہستیوں نے, اتخذوا جنہوں نے بنا لیا, من دون اللہ اللہ کے سوا, قربانن تقرب کے لیے, آلہتن کچھ الہ, بلکہ دلو کھو گئے, انہم ان سے, وذالکا اور یہ, افکہم ان کا جھوٹ تھا, وما کانو یفترون اور جو کچھ وہ گھڑا کرتے تھے. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا. فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وإذ اور جب, صرفنا پھر لائے ہم, إليک آپ کی طرف, نفرن ایک گروہ, من الجن جنوں میں سے, یستمعون جو غور سے سن رہے تھے, القرآن قرآن, فلما پھر جب, حضروہ وہ حاضر ہوئے اس کے پاس یا آپ کے پاس, قالو کہنے لگے, انصتو چپ ہو جاؤ خاموش. فلما تو جب, قضیا تمام ہوا, ولو پھر گئے, الى قومہم اپنی قوم کی طرف, منذرین خبردار کرنے والے بن کر. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا.
مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم قالوا انہوں نے کہا یا قومنا اے ہماری قوم انا سمعنا کتابا بے شک ہم نے سنی ہم نے ایک کتاب انزلا اتاری گئی من بعد موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کے بعد مصدقاً تصدیق کرنے والی لما بین یدیہ جو اس سے پہلے ہے یہدی الی الحق ہدایت دیتی ہے حق کی طرف و الی طریق مستقیم اور سیدھے راستے کی طرف يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم یا قومنا اے ہماری قوم اجیبو جواب دو یا دعوت قبول کر لو داعی اللہ اللہ کے داعی کی اللہ کی طرف بلانے والے کی وآمنو بہی اور ایمان لے آؤ اس کے ساتھ یغفر لکم بخش دے گا تمہارے لیے من ذنوبکم تمہارے گناہوں میں سے ویجرکم اور پناہ دے گا تم کو من عذاب علیم دردناک عذاب سے ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولئك في ضلال مبين ومن لا أرجونا يجب جواب دے داعی اللہ اللہ کے داعی کو فلیسا تو نہیں ہے بمعجزن عاجز کرنے والا فی الارض زمین میں ولیسا لہو اور نہیں اس کے لیے من دونہی اس کے سوا اولیاء کوئی حامی و مددگار اولئک یہی لوگ فی دلال مبین کھلی گمراہی میں ہیں اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتی اولم یروا ان اللہ الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير بلى إنه على كل شيء قدير أولم يروا کیا انہوں نے دیکھا نہیں ان اللہ
بے شک اللہ تعالی، الذی وہ ذات ہے، خلق السماوات جس نے پیدا کیا آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، ولم یعی اور نہیں تھکا، بخلقہن ساتھ ان کی تخلیق کے، بقادر قادر، علی اس بات پر، ان یحیی الموتا کہ زندہ کرے مردوں کو، بلا کیوں نہیں، انہو بے شک وہ، علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ویوم اور جس دن، یعرض الذین پیش کیے جائیں گے وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، علی النار آگ پر، اس وقت ان سے پوچھا جائے گا الیس ھذا بالحق، کیا نہیں ہے یہ حق، کیا یہ سچ نہیں ہے. قالو وہ کہیں گے بلا کیوں نہیں، وربنا قسم ہے ہمارے رب کی، قالا فرمائے گا، فذوقوا پس چکھو، العذاب عذاب، بما کنتم بوجہ اس کے جو تھے تم، تکفرون تم کفر کرتے. فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ. بلاغ. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون؟ فصبر پس صبر کرو، کما صبر جیسے صبر کیا، اولو العزم ہمت والوں نے، من الرسل رسولوں میں سے، ولا تستعجل لهم اور نہ تم جلدی کرو ان کے لیے، کأنہم گویا کہ وہ، یوم جس دن، یرونا وہ دیکھیں گے، ما یوعدونا جو وہ وعدہ دیے جاتے ہیں، لم یلبسو نہیں وہ ٹھہرے، الا مگر، ساعتن ایک گھڑی، من نہار دن میں سے، بلاغ پیغام پہنچانا ہے، فہل تو نہیں، یہلکو ہلاک کی جائے گی،
إلا القوم الفاسقون مگر فاسق قوم.